الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین چکوال میں چاہتا تھا کہ روشنی میں میں آج تقریر کروں اور پہنچ بھی گیا لیکن بدقسمتی سے ابھی بھی آپ آ رہے ہیں اس میدان میں لیکن ماشاءاللہ جتنی تعداد میں آج اور جس جنون میں میں نے آج اپنے چکوال کو دیکھا ہے آپ کو آج میں سلام پیش کرتا ہوں.